नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब के हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज जमादियुल सानी की 15 तारीख और बुध का दिन है। आज के दिन जो मैं आप लोगों के लिए वजीफ़ा लेकर आई हूँ, सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम का पावर और अस्तगफिरुल्लाह या रज़्ज़ाक़ु का पावरफुल मुजर्रब वजीफ़ा लेकर आई हूँ। आपने इस वजीफ़े को किसी भी मकसद, किसी भी हाजत, किसी भी मुराद के लिए पढ़ सकते हैं। जो सारी उम्र ना आपको मिल सका, उस वजीफ़े को पढ़ते ही इंशाअल्लाह रब्बे कायनात अपने हुक्म से आपको अता फरमा देगा। जो आपकी सालों से हाजात, मुरादें रुकी हुई हैं, इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ रब्बे कायनात अपने हुक्म से आपकी वो हाजतें, वो मुरादें, वो जो नेक और जायज़ होंगी, इंशाअल्लाह अपने हुक्म से पूरी अता फरमा देगा। आप इस वजीफ़े को आज के दिन स्किप मत कीजिएगा, छोड़िएगा मत। जैसे वीडियो मिले फ़ौरन पढ़ ले। अगर फ़ौरन किसी मजबूरी की वजह से ना पढ़ सके तो इस वीडियो को अपने पास सेव कर ले। जैसे ही आपको टाइम मिले तो आपने इस वजीफ़े को लाजमन पढ़ना। पढ़ कर देखिएगा कि रब्बे कायनात आपकी ज़िंदगी में कैसे मोजज़े अता फरमाएगा, कैसे आपकी परेशानियों को दूर अता फरमा कर आपकी हाजतें पूरी अता फरमाएगा। आप इस वजीफ़े को आज के दिन किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए पढ़ सकते हैं। आप रब्बे कायनात के गैबी खजानों से दौलत लेने के लिए पढ़ सकते हैं। आपका अपना घर नहीं, घर खरीदने के लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, नचाकी, परेशानी, मुफलसी, गरीबी है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप इस वजीफ़े को आपकी औलाद नहीं या आपकी औलाद नाफरमान है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में कोई बहुत ज़्यादा बीमार है या आप खुद बीमार हैं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी शादी नहीं हो रही या आपके बच्चों की शादियां नहीं हो रही, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप इस वजीफ़े को आपके पास अच्छी जॉब नहीं, जॉब लेने के लिए पढ़ सकते हैं। आपके ऊपर बहुत ज़्यादा कर्ज उतरने का सबब नहीं बन रहा या आपने अपनी कीमती चीज़ या पैसे किसी को दिए वापस नहीं कर रहे, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप इस वजीफ़े को आपके पास अच्छा भला कारोबार चलता हुआ अचानक से बंद हो गया, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में, आपकी ज़िंदगी में सुकून नहीं, आपके कारोबार में, दौलत में, रिज़्क़ में बरकत नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके ऊपर जादू टूना, बंदिश, नज़रबद, हसद, कुछ भी, उसको ख़त्म करने के लिए पढ़ सकते हैं। मतलब किसी भी मकसद, किसी भी हाजत, किसी भी मुराद के लिए पढ़ सकते हैं। मगर जब पढ़ने लगे तो रब्बे कायनात की ज़ाते पाक पर यकीन कामिल रख के पढ़िएगा। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के पढ़िएगा कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। चाहे हम जितनी मर्जी मेहनत कर ले, जितनी मर्जी कोशिश कर ले, हमें उसका फल, उसका अजर अच्छा नहीं मिलता। इसलिए अच्छी नीयत रख के, पुख्ता यकीन रख के और 5 वक्त की नमाज की पाबंदी लाजमन रखिएगा। फिर इस वजीफ़े को कीजिएगा। और वजीफ़ा करते वक्त आपके दिलों में, जहनों में ऐसा वसवसा नहीं आना चाहिए कि हम ये अमल कर रहे हैं, पता नहीं हमारी मुराद पूरी हो या ना हो। ऐसा हो नहीं सकता कि हम रब्बे कायनात के किसी इसम का या कलाम पाक का वजीफ़ा पढ़े और हमें कामयाबी ना मिले। ये हमारे ईमान की कमज़ोरी, जिसकी वजह से हमें नाकामी मिलती है। आपने सिर्फ अमल करना, उसका फल, उसका अजर देना उस ज़ाते पाक का काम है, क्योंकि उसकी दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं। उसके कुन कहने की देर और फाया कुन हो जाता है। आपने अमल करने के बाद उसके कुन का इंतज़ार करना है। इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ रब्बे कायनात अपने हुक्म से आपकी तकदीर के बंद तालों को खोल देगा, नसीब के सितारों को चमका देगा, आपकी ज़िंदगी में ऐसे ऐसे मोजज़े अता फरमाएगा
کہ آپ خود دیکھ کر حیران رہ جائیں گے. آپ کو کبھی کسی چیز کی کمی نہیں رہے گی انشاءاللہ العزیز اس کے حکم سے. اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک ضرور کیجئے گا اور آگے بھی شیئر کر دیجئے گا تاکہ کسی دوسرے کو ہماری وجہ سے فائدہ پہنچے تو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے. جو نئے ہیں اس چینل پر اس چینل کو سبسکرائب کر لے, بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہو, کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہو, کسی کام کے لیے وظیفے کو پوچھنا چاہتے ہو یا قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہو, محفل میلاد النبی کے لیے بلوانا چاہتے ہو, تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے, آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہو تو واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں. اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہوں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں, اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں. اپنے وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام, جہاں پر رہتے ہو جگہ کا نام اور اللہ پاک کا ایک نام ضرور لکھنا تاکہ میں بھی آپ لوگ کے لیے دعا کر سکوں اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگ کو اجازت مل جائے گی. آپ نے وظیفہ کرنے سے پہلے پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا. ایسا نہ ہو کہ ویڈیو کو سکپ کر کے چھوڑ کے سنیں اور پھر کوئی بات رہ جائے اور آپ وظیفہ کریں. ٹھیک نہ ہو, آپ نے نہ تو کسی عمل میں کم کر کے پڑھنا نہ زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے. اگر کم یا زیادہ کر دیتے تو وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا, ہمیں کامیابی نہیں ملتی. اسی لیے آپ نے مکمل وظیفہ جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں بتانے لگی ہوں اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس عمل کو پڑھنا ہے. آپ اس عمل کو آج کے دن کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں, کسی بھی نماز کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں, نماز کے علاوہ بھی پڑھ سکتے ہیں. اگر نماز کے ساتھ پڑھ رہے تو نماز مکمل پڑھنے کے بعد دعا مانگنے کے بعد آپ نے اس عمل کو پڑھنا ہے. اگر نماز کے علاوہ پڑھ رہے تو باوضو ہو کر ایسی جگہ پر بیٹھ کر پڑھنا جب بالکل خاموشی توجہ سکون کے ساتھ آپ اس عمل کو پڑھ سکیں. آپ اس عمل کو آج کے دن کسی بھی جگہ پر بیٹھ کر پڑھ سکتے, گھر میں, آفس, مدرسے, یونیورسٹی, کالج, شاپ پہ, مگر جب پڑھنے لگے تو بالکل خاموشی توجہ سکون کے ساتھ پڑھنا. کہ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی, نہ اٹھنا, نہ فون استعمال کرنا. اگر ہم وظیفے کے درمیان کسی سے بات کر لیتے, اٹھ جاتے تو وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا, ہمیں کامیابی نہیں ملتی. اس لیے آپ نے مکمل وظیفہ پڑھنے کے بعد کسی سے بات کرنی, اٹھنا یا کہ فون استعمال کرنا ہے. جب آپ وظیفہ کرنے کے لیے بیٹھ کے تو سب سے پہلے ایک مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا. کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں, مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا درود پاک پڑھ لے تو زیادہ بہتر, ورنہ کوئی سا بھی درود پاک آپ پڑھ سکتے. درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے مقصد کی نیت کر لینی جس کے لیے آپ اس عمل کو پڑھنے لگے. پھر سب سے پہلے نمبر پر جو آپ نے وظیفہ پڑھنا ہے وہ رب کائنات کی پسندیدہ تسبیح ہے, سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم, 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 سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. اس کو آپ نے ایک تسبیح 100 مرتبہ 100 ٹائم پڑھنا ہے, نہ ایک کم نہ ایک زیادہ. دوسرے نمبر پر جو آپ نے وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے استغفر اللہ, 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 استغفر اللہ. اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا. بھی ساتھ تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ رب کائنات کے ایک اسم مبارک کا پڑھنا ہے, یا رزاقو, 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 یا رزاقو. اس کو بھی آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے. سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا, پھر ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے مقصد کی نیت کر لینی جس کے لیے آپ اس عمل کو پڑھنے لگے. پھر پہلے نمبر پر جو آپ نے وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. اس کو آپ نے 100 مرتبہ 100 ٹائم پوری ایک تسبیح نہ ایک کم نہ ایک زیادہ پڑھنا ہے.
دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے استغفراللہ، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا بھی ساتھ۔ تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ رب کائنات کے ایک اسم مبارک کا پڑھنا ہے یا رزاقو، اس کو بھی آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا، پھر وہی درود پاک پڑھنا ہے جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ جب درود پاک پڑھ لیا، اب آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا، اب آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر لینا۔ سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنے، پھر جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس عمل کو کیا اس کی خوب دعا کیجیے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجیے کہ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس عمل کو کیا، رب کائنات اپنے حکم سے، اپنے پیارے محبوب کے صدقہ سے، اپنے کلام پاک اور اسم مبارک کے صدقے آپ کی تمام نیک و جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔